Assalamu alaikum. This is Mueed Pirzada. I'm returning back to this YouTube channel, the platform after more than 24 hours. और इन 24 घंटों से ज़्यादा का जो वक्त गुजरा है उसमें बहुत सी इंटरेस्टिंग और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, जिनका मैं जिक्र भी करता हूँ। जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट तो वो है जहाँ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान को एक खत लिख के उन्हें ये रिमाइंड करवाया कि राजा सिकंदर सुल्तान साहब, आप शायद भूल ही गए हैं कि असल में आपकी आईनी जिम्मेदारी इलेक्शन करवाने की थी, इलेक्शन को डिले करने के हीले बहाने करने की नहीं थी। लेकिन प्रेसिडेंट के खत पे आने से पहले और एक दो और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट मैं इतना कह दूं कि इंपॉर्टेंट जो तीन चार डेवलपमेंट्स इस वक्त मेरे सामने हैं, जिनकी मैं डॉट कनेक्टिंग करूंगा, वो हैं क्या। एक तो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी का खत है। दूसरा, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो बरतानिया गए 5 दिन के लिए, जिन्हें आज वापस आना है 9 तारीख को, जो पाकिस्तान में दिन शुरू हो चुका है, उनके बारे में एक आम चहमगोई और तासर यह है कि वो बरतानिया से 1 दिन के लिए अमेरिका में फ्लोरिडा व टेम्पा की तरफ भी उनका जहाज जो है वो ट्रैक हुआ, जहां गालिबन सेंट्रल कमांड का हेड क्वार्टर है। वो गए हैं या नहीं गए, ये महज एक स्पेकुलेशन है, लेकिन इस हवाले से एक बहस जरूर है कि इस स्टेज पे 5 दिन के लिए, 5 दिन चाहिए नहीं होते अमूमन तौर पे बरतानिया जाने के लिए, 1-2 दिन बहुत होते हैं। ब्रिटेन जाने के लिए 6 घंटे का सफर है। जाहिर है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ की बहुत उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं इस क्रूशल मोमेंट पे जब पाकिस्तान एक क्राइसिस का शिकार है। उनका 5 दिन के लिए पाकिस्तान से गुम हो जाना और ब्रिटेन में उनकी डिस्कशन होना, और जाहिर है कि ब्रिटेन का पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के साथ एक बड़ा गहरा ताल्लुक है। आम तासुर तो ये है कि जाहिर है नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज में बड़े इंपॉर्टेंट रियल एस्टेट के मामला हैं, दुनिया के मामला डिस्कस करने हैं, उनको ब्रिटेन में इस वजह से होंगे, और जाहिर है कि सिक्योरिटी के मामला हैं। लेकिन अब तक की जो तल्ख तजर्बात से हमें पता चला है कि हम ये कह सकते हैं कि जो कुछ भी वहां पे डिस्कशन होगी उसको पाकिस्तान की डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के क्राइसिस से आप अलग करके, कता नजर उसके डिसोसिएट करके उसको नहीं देख सकते। और नेशनल सिक्योरिटी की बहुत सी चीज़ें जो हमें बताई जाती हैं वो अमूमन बस कहने को एक होती हैं बातें, लेकिन पाकिस्तान की जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स के लिए। ये भी एक इंपॉर्टेंट डॉट है। और ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जिसको पहले 7 तारीख को होना था, फिर 9 तारीख को होना था, दरमियान में शहबाज शरीफ साहब को तुर्की चले जाना था। फिर तुर्की के एक बहुत बड़ा, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि शहबाज शरीफ और बिलावल के मुंह पे बहुत बड़ा जो थप्पड़ मारा है तुर्की के लीडर्स ने, वो ये है कि ये जाना चाहते थे, डेस्परेट थे। ये ऐलान किया गया कि ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस 7 तारीख को नहीं हो सकेगी चूंकि प्राइम मिनिस्टर जो है वो तुर्की जा रहे हैं। फिर 9 तारीख को भी कहा गया था कि नहीं हो सकेगी। अभी भी पता नहीं आज उसको होना है या नहीं होना, ये कोई क्लैरिटी नहीं है। 2 दफा वो कैंसिल हो चुकी। लेकिन इन बिटवीन जो ड्रामेटिक डेवलपमेंट हुई बिटवीन माई लास्ट वीलॉग एंड दिस वीलॉग, कि तुर्क हुकाम ने कहा है कि भाई हम बहुत मसरूफ हैं, हमारे हाथ पहले ही भरे हुए हैं इस क्राइसिस में, आप मेहरबानी करके यहाँ पब्लिक रिलेशन करने के लिए, फोटो अपॉर्चुनिटी करने के लिए, हमसे इजहार अफसोस करने के लिए ना आए। तो नहीं जा सके। लेकिन फिर भी ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस जो पहले 7 को होनी थी, फिर 9 को होनी थी, वो नहीं हो पा रही है। मेरा नहीं ख्याल कि वो हो रही है। ये भी एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इमरान खान साहब ने जो एक थ्रेट दे रखी है, एक तलवार लटकाई हुई है पीएमएलएन के सर के ऊपर, जेल भरो तहरीक की। वो क्यों कह रहे हैं? पीएमएलएन के पॉइंट ऑफ व्यू से शोषा है, वो कर कुछ नहीं पाएंगे। ये वो सब डॉट हैं जिसको हम कनेक्ट कर सकते हैं इस वीलॉग के अंदर। पहले हम सबसे पहले देख लें कि प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी ने जो खत लिखा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, ये पहला डॉट है। दूसरा, इमरान खान साहब की जेल भरो तहरीक। तीसरा, अब से चंद घंटे के अंदर लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस जवाद हसन साहब ने जो बुला रखा है, 1 हफ्ते पहले उन्होंने वक्त दिया था। हालांकि यहाँ पर पिटिशनर है इस पिटिशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब असद उमर साहब, जिनकी इस्तदा ये थी लाहौर हाई कोर्ट से कि पंजाब के गवर्नर को कहा जाए कि पंजाब की इलेक्शन की तारीख दें, बिकॉज पंजाब की असम्बली टूटी थी 14 जनवरी को, और उसके 1-2 दिन के अंदर ही गवर्नर को, जब असम्बली डिसॉल्व हो गई, तहरीर हो गई, तो गवर्नर को एक तारीख देनी थी इलेक्शन की, जो उन्होंने नहीं दी। जहन में याद रखिए कि खैबर पख्तूनख्वा में भी नहीं दी, और वहां पर 18 तारीख को असम्बली जो है वो तहलील हुई थी, वहां पर भी कोई तारीख जो है अभी सामने नहीं आ सकी। तो असद उमर साहब की इस्तदा लाहौर हाई कोर्ट के सामने, वहां पर जब वकील पेश हुए गवर्नर वली और रहमान साहब के, उन्होंने कहा मैं 7 दिन दे दें। असद उमर साहब ने कहा कि 7 दिन ना दें, इससे बहुत डिले होगा प्रोसेस में। जस्टिस जवाद हसन साहब ने कहा कि नहीं, अब ये मामला अदालत के सामने आ गया है, कोई हरज नहीं है, इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। वहां उन्होंने ये कमेंट भी किए कि कॉन्स्टिट्यूशनली स्पीकिंग 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए, इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे। बहरहाल गवर्नर के वकील को, गवर्नर पंजाब को 7 दिन का वक्त दिया गया था। वो 7 दिन का वक्त आज खत्म हो जाता है। अब देखना यह है कि लाहौर हाई कोर्ट वहां पे क्या फैसला करती है। लटका देती है, फैसला महफूज कर लेती है, डिस्कशन में अगली तारीख पड़ जाती है, या वहां पर एक हतमी डिसाइसिव फैसला होता है। 3 ये बड़े इंपॉर्टेंट डॉट्स हैं
प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का खत इलेक्शन कमीशन को, इमरान खान साहब की थ्रेट शोशा तलवार जेल भरो तहरीक की, जिसके बारे में बाज़ चहम गोई हैं कि आमिर डोगर साहब की गिरफ्तारी जिस तरह से उन्होंने सरेंडर किया मुल्तान में, उसमें ऑफिशियली तौर पे फवाद चौधरी साहब ने तो ये कह दिया कि हमारी जेल भरो तहरीक का आगाज़ हो गया, लेकिन मेरा ख्याल है कि नहीं हुआ, वो तो एक अलग किस्म का एक आइसोलेटेड इंसिडेंट है। सो जेल भरो तहरीक, डॉक्टर आरिफ अलवी का खत और जस्टिस जवाद हसन क्या फैसला करते हैं लाहौर हाई कोर्ट में, ये तीन वो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिसके ऊपर इस चीज़ का तयन होना है, फैसला होना है कि क्या मार्शल लॉ से पाकिस्तान बच सकेगा। ये जिस तरह से पीएमएलएन चाहती है कि मार्शल लॉ लग जाए, सैलाब आ जाए, अर्थक्वेक आ जाए, कुछ हो, अफगानिस्तान से लड़ाई हो, हिंदुस्तान के साथ कोई जंग हो जाए, किसी तरह से इलेक्शन से जान हमारी छूटे, तो वो होगा, या फिर ये कि पाकिस्तान एक इलेक्शन की तरफ जा सकेगा। इसका फैसला इन तीन चीज़ों का आपस में एक बड़ा गहरा ताल्लुक। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इसको समझने के लिए मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। बहुत से लोग स्क्रीनशॉट उनको बोरिंग लग जाता है, लेकिन ये स्क्रीनशॉट आप देखें, इसको थोड़ा सा मुझे पढ़ के आपको दिखाने दें, इसमें आपको समझ आएगी कि ये स्क्रीनशॉट की इंपॉर्टेंस क्या है और यहाँ पे इलेक्शन कमीशन क्या करना चाह रहा है, जिसकी वजह से डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने अपना मुरासला और कॉन्स्टिट्यूशन खत जो है वो लिखा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को। तो लेट मी ब्रिंग दी स्क्रीन। ये एक डॉन की स्टोरी है, लेकिन ये किसी भी अखबार की स्टोरी हो सकती थी, जिसका उन्वान ये है, let me also widen it a little bit। अच्छा, ये इसका उन्वान ये है इस स्टोरी का कि होल्डिंग पोल्स इन पंजाब डिफिकल्ट टास्क अंटिल ऑपरेशन अगेंस्ट द मिलिटेंट्स इज ओवर, आईजी टेल्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। ये आईजीपी साहब की तस्वीर है, जिनका नाम डॉक्टर उस्मान अनवर है, और आपने देखा कि बड़े परेशान किस्म के वो यहाँ पे लग रहे हैं। अब यहाँ पर इसको थोड़ा सा मोटा मोटा देख लें कि डॉक्टर उस्मान अनवर इन्फॉर्म द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ऑन वेडनेसडे that it would be difficult task to hold elections in the province until a police operation against militants expected to be completed in 4 to 5 months was over। ये फरमा रहे हैं कि इलेक्शन कराने बड़े मुश्किल हैं, क्योंकि बड़ा मसला है, क्योंकि दहशतगर्दी है, और 4-5 महीने तो हमें दहशतगर्दी को खत्म करते करते लग जाएंगे। हाउ इंटरेस्टिंग, कितनी दिलचस्प बात। पिछले हफ्ते पंजाब पुलिस had launched a grand counter-terrorism operation in the highly complex and inaccessible hilly areas of मियां वली डिस्ट्रिक्ट। उसके अलावा आगे उन्होंने पूरे पंजाब की डिस्ट्रिक्ट जो हैं इसमें लिख दी हैं उन्होंने। अच्छा, फिर इसमें ये भी मेंशन है कि it is pertinent to mention that Punjab Police Chief's remarks came a day after Khyber Pakhtunkhwa's IG Mozam Jah Ansari informed the electoral watchdog that terrorism during the upcoming bypoll for National Assembly could not be ruled out। ये देखें, यहाँ अखबार ने मुनाफकत की है। जो आईजीपी हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वो तो ऑन रिकॉर्ड हैं कि उन्होंने कहा कि इलेक्शन हम करवा सकेंगे, और हमने पोलियो कैंपेन में 50,000 लोगों को दिन में लगाया था पोलियो कैंपेन को सिक्योरिटी देने के लिए। तो जाहिर है दहशतगर्दी अभी इस लेवल पे हमारी नहीं पहुंची। ये उनकी पब्लिक स्टेटमेंट है जो उन्होंने टीवी प्रोग्राम्स में भी कही, प्रेस टॉक में भी कही, और बाय एंड लार्ज उन्होंने इलेक्शन कमीशन को भी कुछ ऐसा ही बताया। इलेक्शन कमिश्नर के साथ चीफ इलेक्शन कमीशन में खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर और चीफ सेक्रेटरी को और वहाँ के आईजीपी जो हैं उनको बुलाने का मकसद ये था कि किसी तरह से मौज़म जा अंसारी के मुंह में अल्फाज डाले जाएं कि इलेक्शन करवाना बड़ा मुश्किल होगा दहशतगर्दी की वजह से। और वहां पर ये डॉन अखबार ने मुनाफकत करके ये वाला जुमला कि हम टेररिज्म को रूल आउट नहीं कर सकते, वो तो ज़ाहिर है जब सिस्टम के अंदर ऐसे ताकतवर एलिमेंट्स मौजूद हैं जो बजद हैं कि हमने इलेक्शन रोकने के लिए दहशतगर्दी करवानी है, तो आईजीपी मौज़म जा बेचारे ने कह दिया होगा कि हम उसको रूल आउट नहीं कर सकते। रूल आउट कैसे करेगा, कोई भी रूल आउट नहीं कर सकता। जब आपके सिस्टम के इंतहाई ताकतवर एलिमेंट्स जो हैं वो दहशतगर्दी करवाना चाह रहे हैं, तो रूल आउट वो कैसे कर सकता है। लेकिन उसने ये कहा नहीं है जो डॉन यहाँ इसको तासर देने की कोशिश करे। लेकिन यहाँ पर पंजाब के जो आईजीपी हैं, यहाँ उन्होंने क्या फरमाया, उन्होंने कहा जी कि तो बड़ा मसला है बड़े डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, और ये आप देख लें, उन्होंने कहा कि देयर वर रिपोर्ट्स ऑफ टेररिस्ट इंसिडेंट्स इन ऑलमोस्ट ऑल पंजाब डिस्ट्रिक्ट। सडनली सारे ही पंजाब के डिस्ट्रिक्ट, जिसको कह रहे हैं लाहौर, शेखुपुरा, साहिवाल, गुजरांवाला, रावलपिंडी, मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान डिस्ट्रिक्ट्स और अमंग दी टॉप हॉटस्पॉट्स फॉर द टेररिस्ट एक्टिविटी। मुझे एक बड़े सीनियर अफसर ने बताया कि प्लान तो ये भी था कि पंजाब और सिंध में भी दहशतगर्दी हो जाए किसी तरह से, लेकिन चूंकि पंजाब खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस ने इतना शोर मचा दिया और इतने इल्ज़ाम उन्हें लगा दिए कि करने वाले ये दहशत जो गर्द थे वो बेचारे परेशान हो गए कि लेने के देने न पड़ जाए। इसलिए अभी तक पंजाब बचा हुआ है, और पंजाब के लोगों को और वहाँ की पुलिस को शुक्र अदा करना चाहिए खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस का कि उन्होंने इतना खुल के शोर मचाया कि पंजाब में ये दहशतगर्दी जो है वो नहीं हो पाई। अच्छा, उन्होंने कहा जी कि रिपोर्ट्स आ गई हैं वेरियस टेररिस्ट ग्रुप्स इन भक्कर, मियांवाली, डेरा गाजी खान एडिंग दैट मेजर टेररिस्ट ऑपरेशन वाज रिसेंटली प्रिवेंटेड लाहौर पुलिस लाइन वगैरह। उसके बाद पंजाब के चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला खान सुंबल जो हैं वो भी इसमें शामिल हो गए। उन्होंने कहा कि बड़ा सीरियस टेररिज्म थ्रेट है
پروونس کے اندر. یہاں میں اس کی اسکرین شیئرنگ اسٹاپ کرتا ہوں اور میں آپ کو اپنا بھاشن دیتا ہوں اس کے بارے میں. پہلے دیکھیے یہ پاکستان کے 3 کمزور ترین اشخاص، چیف الیکشن کمشنر، آئی جی پی پنجاب جنہوں نے وردی پہنی ہوئی ہے، اور پنجاب کے چیف سیکرٹری جو ہیں جناب شمبل صاحب، وہ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں. میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ 3 کمزور ترین شخص ہیں؟ جب آپ نے 40 سال ساری نوکری کی ہی اس چیز کے اوپر کہ یس سر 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 اٹ ول بی ڈن، سر کنسیڈر اٹ ڈن. پہلے دن سے آپ نے، جب آپ اسسٹنٹ کمشنر لگے گریڈ 17 کے، تو پہلے دن سے آپ کی زندگی کام شروع ہوگی کہ آپ کا اپنا کوئی آئیڈیا نہیں تھا، خیال نہیں تھا. جو حکم اوپر سے آیا آپ نے کہنا تھا کہ سر بالکل آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، اس حکم کی تعمیل ہوگی. تو 40 سال اس سسٹم میں گزارنے کے بعد انڈیپینڈنٹ سوچنے کی صلاحیت آپ کی بالکل ختم ہو جاتی ہے. کیوں خیبر پختونخوا میں، پنجاب میں اور سندھ کے کلچر میں جو ایک بہت بڑا فرق ہے، یہ جو کمزوری یہاں پہ آپ پہلے وہ کلچر کے فرق میں پھر آتا ہوں. پہلے یہ دیکھیں، یہ جو کمزوری آپ دیکھ رہے ہیں کیا ہے. یعنی جو نظام چاہتا ہے، جو چاچا نظام دین چاہتا ہے کہ آپ یہ کہیں کہ دہشت گردی کا خطرہ ہے، ایک واقعہ بھی چاچا نظام دین وغیرہ نے کہیں سے کروا دیا ہے، اب آپ کیس بلڈ اپ. اور یہ واقعہ یہ ذہن میں رکھیے کہ مجھ جیسے ناچیز نے اس واقعے کے ہونے سے بہت ہفتہ پہلے یہ شور مچا دیا تھا کہ اب دہشت گردی ہوگی، خطرہ تھا. لوگوں کو بھی کہا، ان ویلاگز میں نے کہا کسی کو شک ہے تو میں ویلاگز کے بعض ٹکڑے نکال کے دیکھ لوں گا، دکھا دوں گا آپ کو کہ مجھے خطرہ ہے کہ یہاں پر ایک دہشت گردی ہو سکتی ہے، ریجنل جنگ ہو سکتی ہے، یہاں جنگ کشی کرنے کی کوشش کی جائے گی تاکہ الیکشن سے کسی طرح جان چھوٹے. یہ سینئر موسٹ آپ کے سول سرونٹ کتنے کمزور ہیں دیکھنے میں آن دا فیس آف اٹ. انگلی پہ جناب آئی جی پی صاحب کے پوری پنجاب کی پولیس جو ہے وہ گھومتی ہوگی، لیکن کتنے کمزور ہیں کہ جو ان سے کہا جا رہا ہے، جو ان کو کہا جا رہا ہے کہ فارمولیٹ کر کے لے کر آئیں، وہ انہوں نے وہاں پہ فرمایا ہے. اور چیف سیکرٹری جو ان کے ساتھ شامل ہیں، اور کہنے میں یہ بہت ہی تگڑے ماشاء اللہ کتنے سینئر قسم کے افسر ہیں، لیکن کتنے کمزور ہیں کہ ان کی اپنی کوئی، جو بھی انہوں نے کہانی وہاں پہ سنائی ہے وہ صرف یہ ہے کہ وہ ریکوائرمنٹ پوری کریں. یہ کرائسس کیوں کھڑا ہو گیا الیکشن کمیشن کے لیے اور نظام کے لیے؟ اس لیے کہ خیبر پختونخوا کے پولیس چیف نے کھل کے، جہاں ہوئی ہے دہشت گردی، جہاں پر اندازاً 100 لوگوں کی شہادت ہو گئی ہے، وہ کھل کے نہیں کہہ پا رہا کہ دہشت گردی کے نتیجے میں الیکشن نہیں ہو سکتے. نہ اس کا چیف سیکرٹری کھل کے کہہ پا رہا ہے، نہ اس کا کمشنر جو ہے پشاور کا کھل کے کہہ پا رہا ہے. لیکن پنجاب جہاں پہ ابھی اس قسم کا سین ہوا نہیں ہے، وہاں پر آئی جی پی صاحب فرما رہے ہیں کہ 4-5 مہینے ہمیں لگ جائیں گے دہشت گردی کا مقابلہ کرتے، ہم الیکشن نہیں کروا سکتے. دس ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ جو آپ بائی الیکشن کروا رہے ہیں مارچ کے اندر، تقریباً 35 کانسٹیچوئنسیز پہ وہ تو ہو رہے ہیں اور الیکشن کمیشن وہ کروا بھی رہا ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ جنرل الیکشن نہیں ہو سکتے. اور یہ پولیس والوں کو اور آئی جی پی اور ساتھ اس کے چیف سیکرٹری کو بلایا ہے یہ کہنے کے لیے کہ جناب نہیں ہو سکتے. یہ وہ بیک گراؤنڈ اور تناظر ہے جس میں ایک کوئک کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ واٹ از دی اسینشیل ڈفرنس. یہ خالی پولیٹیکل ڈفرنس نہیں ہے خیبر پختونخوا کا، پنجاب کا اور سندھ کا. ایک بہت بڑا سوسائٹل ڈفرنس ایگزسٹ کرتا ہے ان معاشروں کے ڈھانچوں کے اندر. پنجاب اور سندھ فیوڈل ایج سے نہیں نکل سکے، خیبر پختونخوا بھی اپنی ایج سے نہیں نکل سکا خیر، لیکن وہ ٹرائبل کلچر ہے، یہ فیوڈل کلچر ہے. فیوڈل کلچر بہت زیادہ ملٹی لیئرڈ ہے. نیچے جہاں غریب آدمی سے آپ کی کہانی شروع ہوتی ہے، نمبردار، پٹواری، اسسٹنٹ کمشنر، سب ڈویژنل میجسٹریٹ، ایک بہت بڑی اوپر تک پہنچتے پہنچتے یہ بہت ہی ملٹی لیئرڈ اسٹریٹیفائڈ سوسائٹی ہے پنجاب اور سندھ کی، جس میں آپ ہر شخص انڈیویجول لیول پہ بہت ہی زیادہ کمزور ہے. اور یہ سارا کا سارا ایک ہائرارکیکل آرڈر ہے. یہ پہلے بھی یہ فیوڈل اسٹرکچر تھا، انگریزوں نے اس کو بہت زیادہ اسٹرینتھن کیا اپنے انٹرسٹ میں. آن دی ادر ہینڈ انگریزوں کو خیبر پختونخوا اور بلوچستان کا جو ٹرائبل کلچر ہے اس کو توڑنے کا اور ریکنسٹرکٹ کرنے کا، یہ کریٹو اس کی جو ان کو ری آرڈرنگ کرنے کا موقع ان کو نہیں مل سکا. جہاں جہاں انگریز اپنا جوڈیشل سسٹم لے کر گیا ہے، پولیسنگ سسٹم لے کر گیا ہے، وہاں لوگ زیادہ پسے ہوئے ہیں، آزادانہ طور پہ سوچ نہیں سکتے. جبکہ ٹرائبل کلچر چونکہ اتنا اسٹریٹیفائڈ نہیں ہے، جو لوویسٹ کامن ڈینومینیٹر، یہ کمزور ترین شخص ہے، اس سے لے کے جو سب سے مضبوط ترین شخصیت ہوتی ہے ٹرائبل کلچر کے اندر، اس کے درمیان میں بہت زیادہ درجے نہیں ہیں، بہت زیادہ لیئرز نہیں، 2-3-4 قسم کی لیئرز پائی جاتی ہیں. جبکہ پنجاب میں نیچے سے اوپر تک پہنچتے پہنچتے آپ کے درمیان میں پتہ نہیں 25-30-40 قسم کی جو لیئرز ایگزسٹ کرتی ہیں پاور کے سسٹم کے اندر، جس کی وجہ سے آپ کو پنجاب کے سول سرونٹس اور پولیس آفیسرز جو ہیں وہ اتنے کمزور نظر آتے ہیں کہ ان کا کوئی اپنی تھنکنگ، وہ بھول ہی گئے ہیں کہ ان کو اپنا کوئی اپنی تھنکنگ ان کی ہو سکتی تھی، تھاٹ ہو سکتی تھی، ان کا کوئی مورل پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے. وہ صرف ریٹائرمنٹ کے بعد روتے پیٹتے ہیں، یا جب پرائیویٹ واٹس ایپ کے اوپر کال کر رہے ہیں اس میں بھی ڈرتے ہیں، کہتے ہیں سگنل کی کال کر لیں، واٹس ایپ کی کال پہ بھی پنجابی سول سرونٹ اور پنجابی پولیس آفیسر جو ہے بڑا ڈرتا ہے. لیکن پھر بھی بیچارے بولتے ضرور ہیں، اینڈ دے ریزینٹ اینڈ ریگریٹ
جو فیٹ ان کی ہے آفٹر جوائننگ the civil services of Pakistan. And this is a message to all of you, جن کی اول تو میرا نہیں خیال کہ آپ میں اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں کہ آپ کے بچے شاید جوائن کرنا چاہتے ہوں، لیکن پاکستان کی جو ابھی بھی ایک غلط مت ہے کہ ٹیلنٹڈ نوجوان جو ہیں مین اینڈ وومن نیڈ ٹو جوائن the civil services، کی قطعی طور پہ ضرورت نہیں. آگے یہ کام کرنا ہے پولیس اور لوگوں کو سڑکوں پہ ڈنڈے مارنے، اس کے لیے پڑھائی لکھائی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ تو ایک کلرک ہی ہے گلوریفائڈ قسم کی. جو ٹیلنٹڈ پاکستانی یوتھ ہے اس کی تو ضرورت ہے میڈیسن میں، انجینئرنگ میں، انفارمیشن ٹیکنالوجی میں، فائنینس میں، اکاؤنٹنگ میں، انٹرپرینورشپ میں، روبوٹکس کے اندر، اور ڈفرینٹ جو نئی فیلڈز نکل رہی ہیں جہاں وہ ویلتھ جنریشن کر سکیں، آئیڈیاز کریٹ کر سکیں. کوئی ضرورت نہیں ہے. ہندوستان پاکستان وہاں پہ بھی یہ ابھی ڈرامہ چل رہا ہے کہ آپ کو بڑے کیپیبل لوگ چاہیے. انتظامی ڈھانچے کے اندر آپ کو کیوں کیپیبل لوگ چاہیے جہاں آپ نے ان کو ڈنڈا مار کے ان سے کام کروانا ہے؟ ان کی اپنی کوئی تھنکنگ نہیں ہے، وہ سوچ نہیں سکتے، ان کو سوچنے کی آزادی نہیں ہے، تو وہاں آپ کو کس لیے لوگ ڈالنے ہیں؟ بٹ یہ وہ سارا ڈرامہ ہو رہا ہے اس وقت الیکشن کو ڈیلے کروانے کے حوالے سے. وہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ جو نومبر میں، اکتوبر میں، دسمبر میں مسلسل دھاڑے مارتی تھی کہ عمران خان اگر اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں گے تو ہم فوری طور پہ الیکشن کروا دیں گے، اب وہ دن رات کہتے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو سکتے بیکاز سرکمسٹانسز جو ہے نہیں ہے. یہ وہ کانٹیکسٹ ہے جس کے اندر عمران خان بات کرتا ہے جیل بھرو تحریک کی، اور پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے اپنا مراسلہ آن ریکارڈ لایا ہے چیف الیکشن کمشنر کے سامنے تاکہ انہوں نے ایک پوزیشن جو ہے وہ اسٹیٹ کی. عمران خان کی اسٹرگل بڑی مشکل ہے، لیکن عمران خان بیسک اس پوائنٹ آف ویو میں بلیو کرتے ہیں جو انہوں نے کئی بار میڈیا جرنلسٹ کو کہا، اپنی تقریروں میں کہا کہ یو فیل وین یو کوئٹ. جتنی دیر تک آپ زندہ ہیں اور ہاتھ پاؤں مارتے رہتے ہیں، اسٹرگل کرتے رہتے ہیں، ایفرٹ کرتے رہتے ہیں، ٹرائی کرتے رہتے ہیں، اتنی دیر تک آپ کو شکست نہیں ہوتی. شکست آپ کو اس وقت ہوتی ہے جب آپ مان لیتے ہیں کہ آپ کو شکست ہوگی. چاچا نظام دین اور پورا سسٹم یہ چاہتا ہے کہ عمران خان ہتھیار ڈال دے اور عمران خان یہ تسلیم کر لے کہ میں اب بے دست و پا ہو گیا ہوں، مجھے شکست ہو گئی ہے، یہ مجھے مار سکتے ہیں، میرے لیڈروں کو پکڑ رہے ہیں، ان کو ہراس کر رہے ہیں. لک ایٹ سی جو شیخ رشید کے ساتھ ہو رہا ہے، مری کی بھی براداری ہو گئی ہے، سندھ کی بھی براداری دینے کی کوشش کی جا رہی. لیکن عمران خان بلیوز دس تھنگ کہ اگر میں سرنڈر کر دوں گا تو پھر مجھے واقعی شکست ہو جائے گی. اس لیے ہی کیپس آن انوینٹنگ اینڈ ری انوینٹنگ ڈفرنٹ میتھڈالوجیز اینڈ ٹیکٹکس تاکہ وہ سسٹم پہ اور چاچا نظام دین پہ اپنا پریشر اور دباؤ رکھے. اور جیل بھرو تحریک کامیاب ہوتی ہے، یہ نہیں کامیاب ہوتی. یہ اسی چیز کی ایک کڑی ہے، اس کا ایک سلسلہ ہے. پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے الیکشن کمیشن کو اور عدالتوں کے سامنے یہ موقف رکھا ہے کہ آپ اپنی آئینی ذمہ داریوں سے دوڑ نہیں سکتے. دس از دا بیک گراؤنڈ جس میں آپ کو پریزیڈنٹ کا لیٹر اور عمران خان کی جیل بھرو تحریک جو ہے اس کی ایک انڈرسٹینڈنگ آپ کو مل سکتی ہے. اب پی ایم ایل این کیا چاہتی ہے؟ پی ایم ایل این تو کم از کم کلیئرلی یہ چاہتی ہے کہ پاکستان میں مارشل لگ جائے. ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے بیکاز انہوں نے اسیسمنٹ کر لی ہے کہ الیکشن ابھی ہوں یا اکتوبر میں. ابھی وہ کہتے ہیں کہ اکتوبر میں ہوں، ایک ہی وقت میں ہوں، لیکن یہ بکواس ہے. اگر پچھلے آپ اپریل سے اب تک کی کہانی دیکھیں تو اس وقت وہ یہ کہتے تھے، اپریل میں کہتے تھے کہ اکتوبر سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے. 2022 میں جب چیف الیکشن کمشنر صاحب کو بھیجا تھا چاچا نظام دین نے سپریم کورٹ کے سامنے، تو انہوں نے وہیں جا کے کہا تھا کہ مجھے 5-6 مہینے چاہیے، ابھی الیکشن نہیں ہو سکتے 90 دن کے اندر. وہ 5-6 مہینے ختم ہو گئے، اس کے بعد سے مسلسل وہ لا رہے ہیں. یہ اس کو کہتے ہیں ٹائم بائنگ اسٹریٹجی. جب جنرل ضیاء الحق آئے تھے تو انہوں نے کہا کہ 90 دن میں انتخابات کراؤں گا. لوگوں کے ذہن میں رہا کہ شاید انتخابات کرانا چاہتے ہیں، پھر انہوں نے کہا کہ 9 مہینے لگ جائیں گے، پھر وہ 9 سال، پھر 11 سال اس میں کنورٹ ہو گئے. اس کو صرف ٹائم بائنگ اسٹریٹجی ہے. کبھی بھی جنرل ضیاء الحق 90 دن میں انتخابات کروانے کے لیے نہیں آئے تھے، وہ لمبا ہی بیٹھنے کے لیے آئے تھے. لیکن ایک عام ذہن میں تاثر یہ رہتا ہے کہ شاید حالات ویسے ہو گئے. اسی طرح سے پی ایم ایل این پی ڈی ایم کی جماعتیں جلدی انتخابات کروانے کے لیے نہیں آئی تھیں. ہائنڈ سائٹ میں اب آپ بہت بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کے لمبے چوڑے مقاصد تھے. اب ان کا بیسک مسئلہ یہ ہے کہ جب تک عمران خان کی پالیٹکس کنٹرول میں نہیں آتی الیکشن نہیں ہو سکتے. سو وہ ہر طرح سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں کانفرنٹیشن سے، لا اینڈ آرڈر کے، دہشت گردی کے، اکنامک ایمرجنسی کے، کہ الیکشن نہ ہو، مارشل لا لگ جائے، ملٹری کو انٹروین کرنے کا موقع ملے. اٹ از ان دیز سیٹس آف سرکمسٹانسز کہ پاکستان آرمی چیف کا 5 دن کا جو وزٹ ہے برٹن کا، جو مین میڈیٹر ہے بٹوین پاکستان یونائٹڈ اسٹیٹس کے درمیان، وہ وزٹ جو ہے وہ بڑی ایک امپورٹنس اور اہمیت جو ہے وہ اختیار کر لیتا ہے. اب سے چند گھنٹوں کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس جواد حسن کیا فیصلہ کرتے ہیں، کیا ڈبیٹ وہاں پہ ہوتی ہے، گورنر بلیغ الرحمان وہاں پہ کیا کہتے ہیں. الیکشن کمیشن اور پی ایم ایل این پورا اپنا گراؤنڈ ورک کر چکے ہیں، وہ پوری تیاری کر رہے ہیں. صرف ایک وہ معظم انصاری صاحب نے
اتنا ان کی مدد نہیں کی. آپ کو یہ بھی پتہ چلا ہوگا کہ IGP خیبر پختونخوا کو ہٹانے کی بھی کوشش کی گئی اس میٹنگ سے پہلے. پھر اس میں وہاں کے جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہیں جناب اعظم خان صاحب, انہوں نے ریفیوز کر دیا. انہوں نے کہا کہ IGP ٹھیک ہے, ورنہ پلاننگ یہ تھی کہ IGP چیف سیکرٹری کو وہاں پہ ہٹا دیا جائے. اللہ اللہ خیر صلاح, نہ بانس رہے نہ بانسری, اور ہمارا مقصد حل ہو جائے. وہ ہو نہیں پایا, سسٹم پھنسا ہوا ہے. PMLN چاہتی ہے مارشل لا لگ جائے پاکستان میں. عمران خان, عارف الوی اور عدالتوں کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ مارشل لا لگنے دیتے ہیں یا نہیں لگنے دیتے. کوئی اگر آپ کو کہتا ہے کہ اس کو پتا ہے کہ کیا ہوگا, 2 ہفتے کے بعد بکواس کرتا ہے, جھوٹ بولتا ہے. کسی کو نہیں پتا کیا ہوگا. یہ ایک لڑائی ہے, یہ ایک فائٹ ہے جس کے اندر ہر دن ایک نئی ریالٹی جو ہے وہ شیپ ہوتی ہے. ایک سائڈ چاہتی ہے الیکشن نہ ہو, ایک سائڈ چاہتی ہے مارشل لا لگ جائے, ایک سائڈ چاہتی ہے الیکشن ہو مارشل لا نہ لگے. دس از واٹ دا بیٹل از. لیٹس سی واٹ ہیپنس. تھینک یو.